سلام على أطيب الأطيبين وارث المرسلين الإمام الحسين سلام على أطيب الأطيبين وارث المرسلين الإمام الحسين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمؤمنين والنار للملحدين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إلهنا وطبيب نفوسنا بالقاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين المطهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين والهماة المستضعفين لا سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم وارثين صلوات الشهادة فرمى محمد وآل محمد آپ لوگ اس طرف آ جائیں تاکہ آنے والوں کو آ جائیں تھوڑا سامنے آ جائیں جوان بچے ہیں آپ لوگ تاکہ آنے والوں کو بھی آسانی ہو جائے اندر آ کے بیٹھنے کے لیے ایک مرتبہ پھر صلوات پڑھیں محمد والے علماء اکرام صاحبان ایمان سورہ قصص کی اس آیت کے اندر خدا نے اپنے ارادے کو ابلاغ کیا ہے ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض کہ اللہ کا ارادہ ہے یہ نرید ہم ارادہ کرتے ہیں جو لوگ زمین پر ضعیف کر دیے گئے مستضعف ہیں ویک کر دیے گئے استضعف بدنی نہیں ہے یہاں پر اگر آپ یہ آیت پڑھیں گے قرآن میں یہ تیسری یا چوتھی آیت ہے سورہ قصص کی جو خدا کہہ رہا ہے جو لوگ ضعیف کر دیے گئے نجعلہم ائمۃ ونجعلہم الوارثین استضعف فکری ہے یعنی لوگوں کے ذہنوں میں سے اس بات کو محو کر دیا گیا کہ کوئی ولی خدا کی حکومت بھی ہو سکتی ہے شبہات کے ذریعے سے کنفیوز کر دینا جسے کہتے ہیں دشمن کا سب سے بڑا ہتھیار ہے کنفیوز کر دینا انبیاء سے روکنا ظاہراً یہ آیت بنی اسرائیل کے بارے میں حضرت موسیٰ کے حالات کے بارے میں لیکن فخر موسیٰ کی حکومت فخر موسیٰ یعنی امام زمان ارواح اللہ الفدا کی حکومت کہ جتنے امثال ہیں مثالیں ہیں سب آپ کو پچھلی حکومتوں میں پائی جاتی ہیں بہاؤ موسیٰ کے حالات صبر ایوب حکم داؤد اسی لیے امام زمانہ کو بھی وارث انبیاء کہا جاتا ہے وارث انبیاء نسل کے لحاظ سے نہیں بیشترین انبیاء بنی اسرائیل سے تھے امام زمان بنی اسماعیل سے لیکن ارث معنوی ہے یہ میراث جو امام کو ہے حکومت کی معنوی ہاتھ میں عصا بھی ہوگا امام کے موسیٰ کا عصا ہوگا سلیمان کا خاتم ہوگا انگوٹھی سلیمان کا خاتم ایوب کا صبر داؤد کی حکومت
یہ ساری چیزوں کا مجموعہ ظہور کے بعد، اس کے لیے ہمیں ورک آؤٹ کرنا ہے. استہزاف فکری دشمن کا ایک خطرناک ترین ہتھیار، ضعف کر دینا، فکر کو ختم کر دینا. جب انسان کی فکر ختم ہو جاتی ہے، وہ دور دور تک چلنے کی طاقت نہیں رکھتا. جیسے ایگزامپل کے طور پر میں آپ کو بیان کروں، نور، لائٹس، سب سے زیادہ نور سورج میں، اس کے بعد چاند، فوکس لائٹ، گھر میں لگنے والے چراغ، ہوتے ہوتے جتنا کم ہوتا رہے گا، آخر میں ایک دن کا ایک ایسا چراغ جو اپنی جگہ سے تو نکلتا ہے لیکن خود اپنی جگہ کے لیے روشنی نہیں دے سکتا. اسے ضعیف کہا جاتا ہے، ویک کہا جاتا ہے. یعنی اتنا ویک کر دینا انسان کو کہ وہ فکر نہ کر سکے حکومت کی طرف. خود اس سورے کی طرف کبھی آپ لوگ توجہ کریں، کبھی کھولیں اور اس سورے کو پڑھیں. انشاءاللہ پڑھتے ہیں آپ لوگ. اس سے پہلی والی آیت میں فرعون کا وہ ایجنڈا بیان کیا گیا ہے، فرعون جو چاہتا تھا زمین پر حکومت کے لیے، ان فرعون علا فی الارض، یعنی فرعون علویت حاصل کرنے کے لیے زمین پر، حکومت حاصل کرنے کے لیے، وجعل اہلہا شیعہ، اس زمین کے باشندوں میں گروپس قائم کرتا تھا، ڈیوائڈ، ڈیویژنز، جو آج کی فرعونیت کی پالیسی ہے. یہ قرآن 1400 سال پہلے بتا چکا ہے آج کی فرعونیت کی پالیسی. کے انڈیا کیسے رول ہوا؟ ڈیوائڈ اینڈ رول، برٹش پالیسی، جو سب سے خطرناک ترین پالیسی، سب سے خطرناک ترین سیاست دنیا کے اندر، ڈیوائڈ اینڈ رول. یہ کسی بھی طریقے سے ڈیوائڈ کریں گے، حکومت کے معاملے میں ڈیوائڈ کریں گے، پارٹیز کو الگ کریں گے. اسی لیے گہری نگاہ رکھنی پڑتی ہے ہمیں. مذہبوں کے درمیان ڈیویژن، مذہب کے اندر مسلمانوں میں ڈیویژن، مسلمانوں سے ہندوؤں میں نفرت، ہندوؤں کے اندر مسلمانوں کی نفرت، کرسچینٹی کے اندر ان دونوں مذہب کے مطابق نفرت، سنیوں کے دل میں شیعوں کی نفرت، شیعوں کے دل میں سنیوں کی نفرت، شیعوں کے دل میں شیعوں کی نفرت، یہ سب ڈیویژنز قائم کرتے ہیں. کیوں؟ تاکہ جب وہ رول کریں، حکومت کریں، تو ان کے مقابل میں کوئی نہ ٹھہرے، اوپینینز بڑھ جائیں. کیونکہ قرآن کی آیت ہے یہ، وجعل اہلہا شیعہ، شیعہ کہتے ہیں گروپ کو، تاکہ ڈیوائڈ کر دیا جائے، انہیں ہٹا دیا جائے راستے سے. فرعون کس لیے کام کر رہا تھا؟ اسے خوف تھا. کس چیز کا خوف تھا؟ ایک قائم آنے والا ہے ان میں. حضرت یوسف جب آخری سانس لے رہے تھے، یعنی عمر کے آخری حصہ تھا حضرت یوسف نبی کا، انہوں نے بنی اسرائیل سے کہا تھا. کیا کہا بنی اسرائیل سے؟ کہ تم مظلوم قرار پاؤ گے، تمہیں ظلم کی زنجیروں میں جکڑا جائے گا، تمہیں قتل کیا جائے گا، مصیبتوں میں دھکیلا جائے گا، یہاں تک کہ تمہارے درمیان ایک قائم آئے گا اور وہ تمہیں ظلم کی زنجیروں سے آزاد کر دے گا. دو قائم ہیں، ایک قائم انبیاء کا قائم تھا، وہ حضرت موسیٰ تھے، وہ بھی قائم تھے، یعنی جو صفات ان کے اندر ہیں وہی صفات امام زمانہ کے اندر. موسیٰ بنی اسرائیل کے منجی تھے، نجات دینے والے، ظلم سے نکال کر.
امام زمان بشریت کے منجی ہیں، ساری بشریت کے. اگر شیعہ قتل ہوتے ہیں تو صرف امام زمانہ کا دل نہیں ٹوٹتا ہے، صرف شیعہ کے قتل سے نہیں ٹوٹتا ہے. انسان اگر قتل ہو جائے، کوئی بھی انسان ہو، بے گناہ قتل کر دیا جائے، امام زمانہ کے امام زمانہ کو حزن طاری ہو جاتا ہے. کیوں؟ ولایت کے دائرے کی حکومت ہے امام کی، اور اس ولایت میں ہر کوئی آتا ہے. موسیٰ ایک کوڈ تھا وہاں پر، رمز. توجہ کریں آپ، جیسے امام معصوم فرماتے ہیں فَأَكْمَلَ ذَلِكَ ابْنِهِ مِمْ حَي مِمْ دَال رَحْمَتُ لِلْعَالَمِينَ، یعنی مِمْ حَي مِمْ دَال نون ہے سب کو کہ یہ کیا لفظ ہے اگر ملا دیا جائے مِمْ حَي مِمْ دَال MUHAMMED. اگر میں کہوں نام MUHAMMED اس کا کامن نیم ہے محمد، لیکن روایت میں اگر زیادہ تر اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو میم ہے میم دال ملے گا. اکمل ذالک ابن ہی، ان کے فرزند کے ذریعے سے اکمال تک پہنچے گا یہ، یعنی مشن. فرزند میم ہے میم دال، دو چیزیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ شیعوں کے درمیان احترام. ہم لوگ امام کا نام ایسے ہی نہیں لے سکتے کیونکہ زمانے کا امام ہے. سابق میں یہ سکھایا گیا تھا، پیغمبر نے سکھایا، انبیاء نے سکھایا. جب بھی تذکرے ہوتے تھے اس امام کی حکومت کے، احترام سکھایا جاتا تھا. ائمہ اہل البیت قیام کرتے تھے، اٹھتے تھے، احترام. ایک تو اٹھنا احترام ہے، دوسرا قیام کرنا ہے. امام حسن اور امام حسین کے بارے میں بھی آپ نے یہ حدیث سنی ہے، امام حسن اور امام حسین دونوں امام ہیں، اوخاما اوخادا، چاہے وہ ٹھہرے ہوں چاہے وہ بیٹھے ہوں. ٹھہرے رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ امام اپنی جگہ سے اٹھ کر ٹھہر جائے، ٹھہرنے کا مطلب ہے قیام، یعنی اٹھ جانا، یزید کے مقابل میں آ جانا. لاکھ خبر دی جائے، ام سلمہ نے خبر دیا آپ عراق کی طرف نہ جائیں، میں نے رسول سے ایسی ایسی باتیں سنی ہیں، امام نے فرمایا اللہ کا ارادہ ہے کہ میں قیام کروں. قیام اٹھنا ٹھہرنا، قرآن کیا کہتا ہے؟ جماعت قیام کرو. اگر جماعت قیام نہیں کر رہی ہے تو تمہیں اس کی پرواہ نہ کرو، تم خود قیام کرو، اکیلے قیام کرو، اٹھو، ظلم کے مقابل آواز اٹھاؤ. آج ہمارے ہاتھ میں جو اتنی بڑی میراث انقلاب اسلامی کی جو ہمارے ہاتھوں کے اندر ہے، یہ جماعت نہیں اٹھی تھی، یہ فرد اٹھا تھا، ایک مجاہد اٹھا تھا، ایک فقی اٹھا تھا اپنی جگہ سے. یہ نہیں دیکھا کہ کوئی نجف سے مجھے سپورٹ آئے گی، قم سے مجھے سپورٹ آئے گی، مشہد سے مجھے سپورٹ ہوگی، یعنی علماؤں میں سے کوئی سپورٹ ہوگی، کوئی مرجع تقلید میرا فیور کرے گا، کوئی مرجع تقلید اٹھ کر میرے ساتھ چلے گا. امام خمینی نے یہ نہیں سوچا تھا، اٹھ گئے اللہ کے لیے، اللہ کے لیے قیام کیا. بعد میں نصرت شامل ہو جاتی ہے. اگر امام خمینی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھتے، قیام نہ کرتے، تو آج شیعت ذلت کے ساتھ زندگی کرتی. اس لیے کہ قیام رمز ہے ہمارے پاس، کوڈ ہے ہمارے پاس. ایک کمیونسٹ رشیا کے اندر، کمیونسٹ جب ایرانیوں سے ملاقات کرتا ہے، کمیونسٹ کہتا ہے کہ وہ چیز جو ہمارے پاس نہیں ہے وہ تمہارے پاس ہے، حسین تمہارے پاس ہے، اس کی آئیڈیالوجی تمہارے پاس ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. سیاسی بیانات اور تحقیقی بیانات میں زمین آسمان کا فرق ہے. اگر آپ امام حسین کا کوئی یوم منائیں گے،
اگر آپ امام علی کا کوئی دن منائیں گے، رسول اللہ کا کوئی دن منائیں گے، آپ پولیٹیشین کو اس میں دعوت دیتے ہیں، پولیٹیکل لیڈرز آتے ہیں، وہ بیان دیتے ہیں، انہیں معلوم نہیں ہوتا، انہیں آپ فیڈ کر دیتے ہیں۔ عاشورہ یہ چیزیں ہیں، عاشورہ کے اندر یہ ہوا، عاشورہ کے اندر وہ ہوا، وہ آ کے بیان دینا شروع کرتے ہیں۔ یہ اہمیت نہیں ہے، ہمیں اہمیت ہے مفکرین کی۔ کمیونسٹ نے کہا کہ شیعیت کی بقا کی راز حسین ہے۔ آج شیعیت کا جو دنیا کے اندر بول بالا ہے وہ رمز حسین کی بنا پر ہے۔ ہمارے ہر آپریشن کا کوڈ حسین ابن علی ہے۔ اگر اہل بیت کے بتائے ہوئے ہدایتوں کے اوپر، ان کے نقش قدم پر اگر ہم نکل پڑیں گے، زیادہ دور نہیں ہے کہ دشمن کے بڑے بڑے ابنیوں کے اور یعنی بناؤں پر، بنیادوں پر پرچم اسلام لہرے۔ یہ امام کا ایک کام یہ ہے۔ آپ کیا پڑھتے ہیں دعائے ندبہ میں جو آپ پڑھتے ہیں؟ این الحادم ابنیت الشرک و النفاق، کہاں ہے شرک و نفاق کے بنیادوں کو توڑنے والے، سینٹرز کو گرانے والے؟ امام زمان بنیادوں کے، یعنی شرک و نفاق کے بنیادوں کو گرائیں گے، منہدم کریں گے۔ حادم، این الحادم، یعنی امام ہالی ووڈ کو گرائیں گے، امام وائٹ ہاؤس کو گرائیں گے، امام کیپٹل کو گرائیں گے، امام یوروپین یونین کو گرائیں گے، انشاءاللہ گرائیں گے۔ اس لیے کہ یہ دعا ہے، دعا کے اندر ہے، یہ امام کے ایجنڈوں میں سے ہے۔ این الحادم ابنیت الشرک و النفاق، شرک و نفاق کے وہ اڈے، وہ سینٹرز، گناہوں کے سینٹرز۔ ایک انڈیویجول گناہ ہوتا ہے ہمارا، گھر کے اندر کر لیتے ہیں ہم لوگ گناہ، چار دیواری کے اندر کرتے ہیں۔ اگر اس کے اوپر امام ایکشن لیں گے تو دنیا میں کوئی نہیں بچے گا۔ شاخوں کو نہیں کاٹا جاتا۔ اگر ایک زہریلا درخت ہے، اذیت کرنے والا درخت ہے، اس کے شاخوں کو نہیں کاٹا جاتا۔ شاخ اگر کاٹیں گے تو دوبارہ درخت پھیلے گا۔ جڑ سے اکھاڑا جاتا ہے، جڑ سے نکالا جاتا ہے۔ امام زمان شاخوں کی طرف نہیں جائیں گے، امام زمان جڑ کی طرف جائیں گے۔ سینٹر جہاں سے فیڈ ہوتا ہے، ہالی ووڈ، فلم انڈسٹریز، وہ سینٹرز جہاں پر بنی امیہ کا ایک سسٹم چل رہا ہے، معاویہ ابن ابی سفیان کا سسٹم چلتا ہے، کہ جہاں سے ساری دنیا کو کنٹرول کرنا ان کا مقصد ہوتا ہے، دنیا کے اوپر خدائی، جھوٹے خدائی بننے کا، جھوٹے خدائی بننے کا ایک، بننے کی ایک خواہش ہوتی ہے۔ این الحادم ابنیت شرک و النفاق، یہ سسٹم پہلے بھی تاریخ میں گزر چکا ہے، جو ہم اس سسٹم کے گہرائیوں سے اگنور ہیں، لا علم ہیں کہ اس سسٹم کے مقابل میں ٹھہرنے والے خود رسول اللہ تھے، خود امیر المومنین تھے، خود امام حسن تھے اور خود امام حسین تھے۔ اتنا گہرا اور گندا اور نامناسب سسٹم تھا یہ دنیا کا، بنی امیہ کا سسٹم۔ میں نے پہلی مجلس میں کہا تھا یہ سسٹم گہرا نفوذ رکھنے والا تھا، یہ لوگوں کو لوگوں کی حیثیت کے مطابق خریدا کرتے تھے۔ ان کے پاس علماء تھے، ان کے پاس انٹلیکچوئلس تھے، ان کے پاس شعرا تھے، ان کے پاس بڑے بڑے لوگ تھے، ان کے پاس شہر کوفہ میں لوگ تھے، ان کے پاس مدینے میں لوگ تھے، ان کے پاس مکے میں لوگ تھے۔ ایک پھیلا ہوا سسٹم تھا جو روم کے بارڈر سے شروع ہوتا تھا اور یمن تک، اور اس خلافت کے اندر جو خلافت کا جو دائرہ تھا جغرافی لحاظ سے، ان کا نفوذ کافی تیز تھا، لوگوں کے دلوں میں ان کا خوف تھا۔ جس طریقے سے آج سی آئی اے کا خوف ہوتا ہے، آج موساد کا خوف ہوتا ہے، جس طریقے سے
باطل انٹیلیجنسیوں کا خوف دل کے اندر ہوتا ہے کہ ان کے پاس اس دور میں موجود تھا یہ خوف، یہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ لوگوں سے پیسہ لیا جاتا تھا، اپنی حکومت کی بقا کے لیے خرچ کیا جاتا تھا۔ گورنمنٹ جو آج طاغوت کی طرف دیکھ سکتے ہیں آپ، جو امریکنز آج نعرہ لگاتے ہیں ہمارا ٹیکس کا پیسہ کیوں اسرائیل کے اوپر خرچ ہو رہا ہے، یہ نعرہ ہے۔ یہ باقاعدہ لوگ بیدار جب ہوتے ہیں تو ایسے نعرے لگاتے ہیں۔ جب وال سٹریٹ کا جو واقعہ ہوا تھا، اس وقت رہبر نے فرمایا تھا کہ جب ان کو سرنگون کیا گیا تھا، مار کر توڑ کر گرفتار کر کے انہیں خاموش کیا گیا تھا، تو رہبر نے فرمایا تھا کہ انہوں یہ دب سکتے ہیں لیکن ختم نہیں ہو سکتے۔ وہی سسٹم جو فرعونیت کا سسٹم تھا، فرعون کو اپنی حکومت بچانی تھی اس کوٹ سے جو موسیٰ کے نام سے تھی۔ اس نے کیا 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 تھا اپنی حکومت بچانے کے لیے؟ جب بتایا گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا وہ تیری حکومت کو ختم کر دے گا، کون بادشاہ خاموش رہے گا یہاں پر؟ یذبحون ابناءهم ویستحیون نساءهم، دونوں طرف سے حملے ہو گئے۔ کس پر؟ انسانیت پر۔ یذبحون ابناءهم، ان کے بچوں کو قتل کیا جاتا تھا۔ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَهُمْ، ان کی عورتوں کو رکھا جاتا تھا۔ نسل انہی کے ذریعے سے بڑھتی ہے نا، انہی کو ختم کر دو۔ نسل کس سے بڑھتی ہے آگے؟ عورت اور مرد سے۔ فرعون کا ایجنڈا انہی کو ختم کر دو، مردوں کو ختم کرو، عورتوں کو ختم کرو، مردوں کو ختم کرو قتل کے ذریعے سے، عورتوں کو ختم کرو استحیاء کے ذریعے سے، حیا کے ذریعے سے۔ ان کے اندر ناجائز نطفے ڈال دیا جائے۔ اس دور کی حکومتوں کا حال یہ تھا۔ یہ کیوں؟ تاکہ ثابت نہ ہو ولی خدا زمین پر نہ آئے، ولی خدا کی حکومت نہ ہو۔ گروپزم کے ذریعے سے لوگوں کو جدا کیا جاتا تھا، خود فرعون، بنی امیہ اور آج۔ اب یہ دوروں کو آپ کو بررسی کرنا ہوگا، سٹیڈی کرنا ہوگا کہ فرعون نے کس طریقے سے خرچ کیا، انہیں ضعیف کیا، ان کے ہنر کو چھینا۔ ورنہ بنی اسرائیل انٹیلیجنٹ قوم، میں پہلے بھی پڑھ چکا ہوں ان باتوں کو آپ کے سامنے بہت پہلے، ایام فاطمی میں میرے خیال سے، لیکن اس کو یہاں پہ ٹچ کرنا ہے مجھے۔ یہ لوگ ہنر تھا ہاتھ میں، پروڈکٹس اپنا خود بناتے تھے، لوگ خود بنا کر بیچا کرتے تھے۔ سارے ان کے انڈسٹریز کو ختم کیا گیا، بزنس کو ختم کیا گیا، چھینا گیا، انہیں اسباب فراہم نہیں کیا گیا، ان کو غلام بنایا گیا۔ کن کاموں کے لیے رکھا گیا؟ میڈ کے کاموں کے لیے، گھر کے نوکر کہ آئیں گھر صاف کریں، برتن دھوئیں، بچے جو نجس کر دیتے ہیں زمین پر اس زمین کو صاف کریں، گلی کے اندر جو گندا پانی ہوتا ہے اس کو صاف کریں۔ یعنی وہ انٹیلیجنٹ قوم کو اتنا گرایا گیا، اتنا گرایا گیا کہ اس نوبت پہ لایا گیا کہ یہ قوم مستضعف ہو گئی، استضعاف فکری ہو گئی۔ اب یہ سمجھ چکے تھے کہ ہماری زندگی صرف غلامی کی ہے، ہمیں کوئی نجات نہیں دے سکتا۔ یہ کوٹ جو موسیٰ کا تھا ان کے ذہنوں کے اندر آتا تھا، ان کے دلوں کے اندر ایک ہمت بڑھتی تھی۔ استضعاف کر دینا دشمن کا یہ سب سے بڑا ایجنڈا ہے۔ آج اتفاق سے، یعنی چند سال پہلے تک شیعت کے ساتھ یہ ایجنڈا امپلیمنٹ کیا گیا، شیعوں پر یہ استضعاف ذہنی۔ کیونکہ جتنی آزاد فکر کے بارے میں احادیث و روایت ہمارے پاس ہیں، کسی کے پاس نہیں۔ حکومت کے بارے میں، امام زمانہ کی حکومت ہمارے پاس، نہج البلاغہ جیسا خزانہ ہمارے پاس ہے، قرآن جیسی کتاب کی تفسیریں ہمارے پاس ہیں،
آپ اٹھا کر دیکھیں مولا امیر المومنین کا وہ خط، وہ عہد نامہ جو مالک اشتر کو دیا تھا حکومت کے لیے، یعنی اس میں سارے کا سارا کانسٹیٹیوشن بیان کیا تھا کیسے ایک ملک کو چلایا جائے، ایک ملک کے قانون بنانے کے لیے ایک گروہ کی ضرورت ہوتی ہے، ایک ٹیم ورک کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی بھی ملک ایک آدمی کے اوپر نہیں چلتا. جب انڈیا آزاد ہوا اس کے کانسٹیٹیوشن بننے لگے، ایک گروہ بیٹھا تھا، ایک ٹیم ورک ہوا تھا اس کے اندر کہ کانسٹیٹیوشن کیسے بنتے ہیں، کہ فیوچر میں جا کر کتنا اس میں امینڈ کیا جا سکتا ہے، کتنے سال تک یہ قانون کو برقرار کیا جا سکتا ہے، کتنے سال کے بعد اس قانون کو کیسے لایا جا سکتا ہے. اتنی وسیع، اتنی وسعت، اتنی گہرائی، اتنی انسائٹ یہ کسی حاکم کے پاس نہیں آئی. امیر المومنین نے ایک ایسا خط، ایک ایسا عہد نامہ مالک اشتر کو دیا. 1400 سال ہو گئے، آج تک اس کے اندر ایک نقص نہیں. ایک انسانیت کے اوپر حکومت کرنے کا ایک باقاعدہ قانون ہے. وہ مالک، تم جس ملک میں جا رہے ہو دو قسم کے لوگ ہیں، اما اخن لک فی الدین او نذیر لک فی الخلق. مالک، جہاں پر تم رول کرو گے جا کر، یا تو تمہارا دینی بھائی ہے وہاں پر، یا تم جیسا مخلوق الہی ہے. تم مسلمان حاکم ہو، تمہارے سامنے ہندو بھی ہوگا، کرسچن بھی ہوگا، یہود بھی ہوگا، وہ تمہارے دین میں نہیں ہے لیکن تم جیسا ایک مخلوق ہے. ان کے حقوق کی رعایت کرنا، یہ الہی سسٹم ہے جو حقوق دیتا ہے. باطل سسٹم حقوق نہیں دیتا، حقوق لیتا ہے. مسجدیں، قرآن کی تعلیم، یہ ساری چیزیں حکومت باطل کی حکومت میں ہو سکتی ہیں، جیسا بنی امیہ کی حکومت میں تھی. فنڈز تھے ان کے پاس، مسجدیں بننے کا فنڈز تھا، لوگوں کو خریدتے تھے یہ لوگ حکومت کے ذریعے سے، بعض نزدیک ہونے کے ذریعے سے، مقرب. جب موسیٰ کا مسئلہ آیا تھا، معجزے کا مسئلہ، جادوگروں کو ہائر کیا گیا تھا، چاروں طرف سے بلایا گیا تھا، جادوگر آئے، کیونکہ دنیا کا سب سے بڑا حاکم، سپر پاور، جبت اور تاغوت اس وقت جب بلا رہا ہے تو ظاہر بات ہے اس کے پاس بہت ڈالرز ہوں گے، یہ بہت پیسہ دے گا. یہ سب سے پہلا سوال ان جادوگروں کا یہ تھا، اگر ہم کامیاب ہو گئے تو تم کیا کرو گے، ہمیں کیا دو گے؟ ایگریمنٹ ہونی تھی، کیونکہ جس کے مقابل میں جانا ہے وہ کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، ولی الہی ہے، نبی خدا ہے، موسیٰ ہے، جو دشمنوں کے سامنے باقاعدہ نام سامنے آ چکا تھا، یعنی کورٹ سے نکل کر اوپن ایرینا میں موسیٰ آ چکے تھے. اب ڈو اور ڈائی کا حساب تھا وہاں پر. سارے جادوگر بیٹھے، کیا دو گے اگر ہم جیت گئے؟ فرعون کو کہنا چاہیے تھا، میں تمہیں فلائٹ ٹکٹس دوں گا، بار بار تم آیا کرو مصر میں، عیاشی کرو، انجوائے کرو، چلے جاؤ، ڈالرز دوں گا، تمہارے اکاؤنٹ بھرے ہوں گے، مرسیڈیز دوں گا، بی ایم ڈبلیو دوں گا، فلاں دوں گا، یہ کہنا چاہیے تھا. فرعون نے کہا کہ سب سے بڑی چیز وہ ہے کہ میں تمہیں اپنا مقرب بناؤں گا، نزدیک، کہ تمہارے لیے کوئی چیک پوسٹ نہیں ہوگا، تمہارے لیے سیکیورٹی چیک نہیں ہوگی، تم جب چاہو مجھ سے آ کر مل سکتے ہو، جب چاہو تم آ کر میرے سامنے بیٹھ سکتے ہو، مجھ سے بات کر سکتے ہو. اس سے بڑی کیا چیز ہے؟ جب حاکم ہاتھ میں آ جائے، بھائی لوگ تو ایک ایم ایل اے کو جیب میں رکھ کر نہ جانے کتنے کام نکالتے ہیں انلیگل طریقے سے، دکانوں میں دہشت ڈالتے ہیں، لوگوں پر دہشت ڈالتے ہیں، ایم ایل اے جیب میں، انسان نہیں، پورٹ فولیو صرف جیب میں اس کے. یہ تو سپر پاور، اس دور کا ٹرمپ جیب میں تھا.
उस दौर का अमेरिका जेब में था, तो कितना नहीं काम निकाल सकते ये लोग। मुखर्रब नज़दीक तरीन लोगों में से हो जाते थे ये लोग। सिस्टम है ये दौलत के जरिए से खरीदना। बनी उमैया का सबसे बड़ा बजट जो खर्च होता था, एक उनकी हिफाजत के लिए, दूसरा उनकी दुश्मन की नाबूदी के लिए। बनी उमैया का बजट जो खर्च होता था, सबसे बड़ा जिंदा तारीख बशरियत का बनी उमैया का था, सबसे बड़ा जिंदा। आज दुनिया में बशरियत एक गोंटी नामों से परेशान हो गई है। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो प्रेसिडेंट बनने से पहले जो उनका मैनिफेस्ट होता है, उसमें से एक ये होता है कि हम ग्वांटिनामो बंद करेंगे क्योंकि इतना ख़तरनाक जिंदा नहीं है, इसके सेल्स ख़तरनाक हैं। तारीख़ बशरियत ने बनी उमैया जैसा जिंदा आज तक नहीं बनाया। तारीख़ बशरियत में बनी उमैया जैसा जिंदा किस लिए? ताकि दुश्मन यानी उनके दुश्मन जमीन पर ना रहे, कोई मतलब मुखालिफत में ना आए। बड़े बड़े मिशन को इन्होंने दौलत के जरिए से, पैसों के जरिए से, सारे मिशन को इन्होंने खराब किया है। जंगे सिफिन की बर्बादी बनी उमैयत के दौलत की वजह से हुई। खवारिज एकाएक आने वाला गिरोह नहीं है, खवारिज प्री प्लान्ड है। जो आप सुनते हैं, तारीख में देखते हैं, उलेमाओं से सुनते हैं कि जीतने वाली जंग मालिक अश्तर और माविया के दरमियान 10 तलवार का फासला है, 10 कदम का फासला, लेकिन एक गिरोह वजूद में आ गया, फौरन फूट पड़ गई। नहीं, ऐसा नहीं है। ऑलरेडी एक था वहां पर, एक ग्रुप था जो माविया के कंट्रोल में था, जो दीन के नाम पर था, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे के ये कलमा पढ़ने वाले लोग थे। ला इलाहा इल्लल्लाह इनका नारा था, ला हुक्म इल्ला लिल्लाह का दम भरते थे ये लोग। कुरानी आयत, इमाम से पूछा गया था ये लोग ला हुक्म इल्ला लिल्लाह कुरान पढ़ते हैं लोग, इमाम ने फरमाया कि कलमतुन हक्कुन व युरादु बिहा बातिलुन, हक कलमा है, हक है कलमा, लेकिन मुराद बातिल है। मुसलमानों को तोड़ने के लिए ये सब कोड्स हैं, ये दुश्मन के कोड। माविया ने उस वक्त दिरहम और दीनार नहीं भेजे, उस वक्त दिरहम और दीनार भेजने का नहीं था, उस वक्त लोगों के सेंटिमेंट से खेलने का था। लोगों के सेंटिमेंट्स ये थे कि उस वक्त अल्लाह के लिए क़याम किए थे ये लोग, तो अल्लाह का ही नारा लाना होगा। शियत अमीरुल मोमिनीन के नाम से उठती है, अमीरुल मोमिनीन के नाम से एहतराम करती है, अमीरुल मोमिनीन के नाम से जिंदगी करती है, तो दुश्मन को अब दौलत देने की ज़रूरत नहीं है, ख़ुद एक अली जैसा एक प्रोडक्ट दिया जाए। तो जो कि नहीं, ये दुश्मन के साजिशात में से ही है। हम अगर गाफिल रह गए, हम ही पर मार पड़ेगी, दुश्मन पर कुछ असर नहीं होगा। ये नारा बुलंद हुआ, एकाएक ये लोग आ गए। इमाम अली और माविया इब्ने अबी सुफियान के दरमियान एक हायल पर्दा हो गया खवारिज का। अब इमाम अली का इस्लाम, माविया के इस्लाम को ख़त्म करने के लिए, बनी उमैया के इस्लाम को ख़त्म करने के लिए कोसों दूर, यानी यूं कहा जाए कि एक दिन के अंदर, जैसा कहा जाता है ना कि फला मुल्क के प्रेसिडेंट ने मुल्क की इकोनॉमी के साथ इस तरीके से किया कि हमारा मुल्क 40 साल पीछे चला गया, ये हम लोग अपनी आँखों से सिफिन में देख सकते हैं। यानी जो 10 मिनट का वाकया था, जो 10 मिनट के हालात थे जिसमें माविया को ख़त्म कर कर उमवी इस्लाम को ख़त्म किया जा सकता था, ये इस्लाम इस तरीके से सियासत खेला, यानी शाम वाला इस्लाम, उमैया वाला इस्लाम, बनी उमैया वाला इस्लाम, कि अब ये रिवेंज या कत्ल माविया अब गैर मुमकिन था, सालों साल पीछे चले गए हम थोड़ी देर में। कितना
کرٹیکل دماغ تھا اس امیر شام کا، ایک قرآن کے ذریعے سے دور کر دیا، کیونکہ معلوم تھا کہ ان کے ساتھ اگر کھیلنا ہے، علی کے لشکر کو اگر کھیلنا ہے تو خود ان کے سینٹیمنٹس کو لانا پڑے گا جو آج کے دور میں ہوا. یورپ کو معلوم تھا کہ یہ اسلام تیزی سے پھیلے گا، انقلابی اسلام، آل سعود والا اسلام نہیں، آل سعود والا اسلام انقلابی اسلام تیزی کے ساتھ پھیلے گا، لبنان جائے گا، مصر جائے گا، عراق جائے گا، افغانستان جائے گا، یمن جائے گا، یہاں تک کہ یہ ایریا کو کور کرنے کے بعد یورپ جائے گا. تو فوراً آپ نے دیکھا کہ 2008 کے بعد سے حالات بدل گئے، 2009 کے بعد حالات بدلے، اور وہاں کیا ہوا، ایک نیا اسلام نے سر اٹھایا، تکفیری اسلام، جو روایت کے مطابق جو ٹارچرز جو روایت میں آئے ہیں، شاید آج تو مشکل ہے، شاید بعد میں آئندہ چل کر آئے وہ، کہ جو ٹارچرز ائمہ نے بتایا تھا آج ہم اپنے آنکھوں سے لائیو دیکھ رہے ہیں. قتل عام 2014 یا 15 کے اندر، جو ایک کیمپ کے اندر ایک ساتھ چند گھنٹوں کے اندر 1700 جوانوں کو انہوں نے قتل عام کیا، کہ دجلہ کی نہر لال ہو گئی تھی، دجلہ کی نہر لال ہو گئی تھی. دشمن کبھی پیچھے نہیں ہٹتا، اگر اس کے بقا کے لیے انسانیت کا خون بہانا ہے تو وہ بہائے گا، اور جس نے زیادہ خون بہایا اسے اعزاز کیا جائے گا. بوسر ابن ارتات جو ظالم ترین شخص بنی امیہ کے سسٹم کا، اس کا اعزاز یہ تھا، اس کا آنر یہ تھا کہ وہ خلیفہ سے نزدیک ترین شخص تھا، اس کا آنر تھا، گریڈ بڑھ گیا، سٹار بڑھ گئے اس کے، پہلے 2 سٹار تھے، 100 آدمی کو قتل کیا 3 سٹار بن گئے، پھر سٹار اور بڑھے اور قتل کرنے لگا، میسیکر کیا یمن جا کر، سینے پر سٹار آ گئی، یہ میری زبان میں کہہ رہا ہوں تاکہ جوان بچے سمجھ سکیں، یہاں تک کہ وہ اس معاویہ کے جنگ کی منسٹری میں، وزارت جنگ میں، یہ ہماری زبان ہے، یہ آپ کتابوں میں مت ڈھونڈیں ان چیزوں کو، یہ نہیں ملیں گے آپ کو، منسٹری، وار منسٹری، ڈیفنس منسٹری، یہ ہم سمجھنے کے لیے، نزدیک ترین فرد تھا، اعزاز دیا گیا اسے. آج کے دور میں ہیروشیما اور ناکاساکی پر جو بم گرایا تھا اسے آنر کیا گیا تھا. ظالم کبھی پیچھے نہیں ہٹتا کسی کا بدلہ، کسی کو قتل کرنے سے. اگر ظالم کی بقا مظلوم کے قتل میں ہے تو مظلوم کو قتل کرے گا، چاہے وہ بچے ہوں، چاہے وہ عورت ہوں، چاہے وہ خواتین ہوں، چاہے وہ مرد ہوں، چاہے وہ بوڑھے ہوں، کسی کے اسے کوئی پرواہ نہیں ہے. نہ جانے کتنے ہاسپٹلز پہ بم گرائے گئے یمن میں، یہ تو انڈر 15 کے جو لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، وہ بھی جانتی ہیں، انہیں بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تاریخ کے صفحے یہ جانتے ہیں. آپ پریزنٹ ہے، کتنے سکولز پہ بمباری کی گئی آل سعود کی طرف سے. اگر آپ ڈیپتھ میں جائیں گے صرف اس کا راز ایک ہی چیز ملے گا، یعنی یمانی، سید یمانی. صرف ایک سید یمانی کی وجہ سے یہ کیلکولیشن کر کر وہاں پر قتل عام کرتا ہے آل سعود. آج مسلمانوں کا خلیفہ بنا ہوا ہے، خود اہل سنت نہیں چاہتے اس کو، خود اہل سنت نفرت کرتے ہیں اس حکومت سے، اس لیے کہ جو اسلام وہ پیش کر رہا ہے وہ اسلام نہیں، امریکن اسلام پیش کیا جا رہا ہے وہاں سے، جس طریقے سے شیعت میں برٹش شیعت پیش کی جاتی ہے، اور دونوں فرقے، امریکن اسلام اور برٹش شیعت، دونوں طاغوت کے کنٹرول میں ہیں، امریکہ اور برٹش کے کنٹرول میں. یہ کوڈز جو ہوتے ہیں ہمارے پاس، یہ ہماری ہمت کے لیے ہوتے ہیں، شیعہ کے احترام کے لیے بنائے گئے، تاکہ شیعہ ان کوڈز کو دیکھیں، ان کا دل خوش ہو جائے. اکمل ذالک ابن میم ہے میم دال رحمت للعالمین. امام نے فرمایا کہ
جس کے دست مبارک سے یہ اکمال ہوگا، یہ ظالم ختم ہوگا، یہ سسٹم طاغوت ختم ہوگا، طاغوتی سسٹم ختم ہوگا، وہ میم ہے میم دال. اب دشمن پریشان، موسیٰ کے نام سے پریشان، قتل کرنا شروع. دشمن بنی امیہ کے بعد بنی عباس پریشان کہ ہماری حکومتوں کا زوال میم ہے میم دال کے ذریعے سے. یہ جہاں پر شیعوں کے درمیان احترام، لوگوں کے درمیان احترام، دشمن کے لیے یہ نام ابہت اور ہیبت بن جاتا ہے. یہ کیا کوڈ ہے یہ؟ میں آپ لوگوں کے ذہنوں کو اس 8 سالہ جنگ کی طرف لے کر جاتا ہوں، اور وہ جنگیں جو آج کل مدافعان حرم انجام دیتے ہیں، مدافعان حرم، کہ جتنے ہمارے پاس جنگیں ہوئے کوڈز، ان کی جنگوں کے آپریشن جو ہوئے تھے ایران عراق کے درمیان، شام کے اندر، عراق کے اندر، یہ انہیں دشمن کو اذیت کر رہے ہیں. کیا نا کیا کوڈ ہے؟ یا زہرا آپریشن، یا زہرا آپریشن والفجر، ان کے ہتھیاروں کے نام کوثر، ذوالفقار، اور کیا کیا نام ہے، آپ خود جا کر تحقیق کریں، جو ایک ایک چیز نکلتا ہے، بدر. یہ چیزیں ایسے ہی نہیں لگائی جاتی نام، یہ جتنے کوڈ جو دیے جاتے ہیں ایسے ہی نہیں دیے جاتے، اس کے پیچھے کچھ بیک گراؤنڈ ہے، اس کے پیچھے کچھ حقیقت ہے، شیعیت کی بقا ہے اس کے اندر، صرف شیعیت کی نہیں انسانیت کی بقا ہے، ہم سب کی نہیں بلکہ ہر چلنے سڑک پر چلنے والے کی بقا ہے. لیکن دشمن کے دلوں کے اندر ہیبت، دشمن کے دلوں کے اندر ہیبت. ایک جنرل کا جواب نہیں دے سکتا دشمن کا پریزیڈنٹ، ایک جنرل کا جواب نہیں دے سکتا. ہماری بات ہو رہی تھی چند دوستوں سے، انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کی دھمکیوں کے بعد جب قاسم سلیمانی نے جواب دیا، اس کی زبان بند ہو گئی. تو مجھے امیر المومنین کی حدیث یاد آئی کہ ہمارے شیعہ کس طریقے سے ہوتے ہیں، فَإِن قَالَ بَذَّ الْقَائِلِينَ، جب کہتے ہیں ہمارے شیعہ، بات کرتے ہیں، تو بولنے والوں کی زبانوں کو بند کر دیتے ہیں، ان کا ایک جملہ ان پر بھاری ہو جاتا ہے. جب امریکہ نے کہا تھا کہ ہم ایران پر حملہ کریں گے، دوسرے دن امام خمینی آئے تقریر میں کہنے لگے امریکہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، دوسرے دن، ایک چھوٹا سا جملہ یہ جو بچہ بچہ یاد کر سکتا ہے، امریکہ نمی توانت ہیج غلطی بوکنت، امریکہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، دوسرے دن امام خمینی نے کہا. اور جب وہاں پر صبح ہوئی، جنرلز کی میٹنگ ہوئی، وہ پیپر ٹرانسلیشن کا تقریر کا ہاتھ میں تھا، اور ریگن کا ہاتھ کانپ رہا تھا. یہ لوگ ہماری نگاہوں سے نگاہ نہیں ملا سکتے، ہماری مطلب اوریجنل شیعت، کرپٹڈ شیعت دوسری ہے، اس کے بارے میں بعد میں ڈسکس کریں گے. کرپٹڈ شیعت سے ہم کو کوئی سروکار نہیں، اوریجنل شیعت جس کا راستہ انبیاء، ائمہ اور ظہور تک پہنچتا ہے، جس کے راستے کے درمیان رکاوٹیں بہت ہیں، ان رکاوٹوں کی پرواہ نہیں کرتی اوریجنل شیعت. ہاتھ کانپ رہے تھے اس کے، دشمن نگاہ سے نگاہ نہیں ملا سکتا. وہ روب خدا نے ایجاد کر دیا ہے، جبکہ ہمارا مقابلہ اور ان دشمنوں کے مقابلے میں زمین آسمان کا فرق ہے. ان کے پاس بڑے بڑے ہتھیار ہیں، ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہوتے، ہمارے پاس اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے، ہم لوگ نصرت کے متمنی ہوتے ہیں، اور خدا نے وعدہ کیا ہے وَنَصَرْتَهُمْ بِالرُّعْبِ، کہ ہم رعب کے ذریعے سے ہی مدد کریں گے ان کی. کہ کیوں آج شیعت کے اوپر حملہ نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ ہم آج مضبوط ہو چکے ہیں. آج کی فرعونیت میں وہ طاقت نہیں حملہ کرنے کی، دیکھ چکا ہے کہ کس طریقے سے اپنے سروں کو کٹا کر، اپنے خون کو بہا کر اسلام کی انہوں نے حفاظت کی ہے. آج شام کو دوسرا بقی ہونے سے خود
مدافعان حرم نے بچا لیا ہے. تھوڑی دیر نگیٹو تصور کریں, اگر یہی تکفیری وہاں پر چلے جاتے, حزب اللہ نہ ہوتا, زینبیون نہ ہوتے, فاطمیون نہ ہوتے, تصور کریں کیا ہوتا. حکومتیں تو جاتی, ایک انسان خبر کا کیا ہوتا, زینبیہ کا کیا ہوتا, دوسرا بخی بن جاتا اور ہم لوگ مجرم ہو جاتے اللہ کے پاس. ایک واقعہ یاد آیا مجھے, اس واقعے کو پڑھ کر میں زحمت کو ختم کروں گا. یہ آپ لوگوں کو مل سکتے ہیں انشاءاللہ کہیں نہ کہیں. جس وقت سیریا میں زیادہ شدت ہو رہی تھی, یعنی تکفیریوں کی پکڑ تیز ہو چکی تھی کافی, جبکہ یہ لوگ زیادہ نہیں ہیں, لوگ تکفیری آپ لوگوں کے ذہنوں میں شاید یہ ہوگا کہ لاکھوں میں ہوں گے, کروڑوں میں ہوں گے, ایسا نہیں ہے, یہ لوگ بہت کم ہیں لوگ, لیکن ان کا ہیبت اس طریقے سے ڈالا گیا ہے میڈیا کے ذریعے سے, پروپیگنڈیز کے ذریعے سے, کلپس کے ذریعے سے, کہ لوگوں کے دلوں میں ہیبت بیٹھ چکی تھی. جب اوج پر تھا سیریا کے اندر, پیک پر تھا یہ فساد, اس وقت رشین پریسیڈنٹ نے ایران سے کہا کہ اب ہم سیریا میں شاید حفاظت نہ کر سکیں گے, بشار الاسد کی حفاظت اب مشکل ہے, نہیں کر سکتے. سب نا امید ہو چکے تھے. اس وقت علی کا فرزند, امام زمانہ کی اس نہضت کو سنبھالنے والا, اس غیبت کبریٰ میں آیت اللہ خامنائی, ان کی سلامتی کے لیے ایک درود پڑھیں آپ لوگ. انہوں نے فرمایا کوئی رہے یا نہ رہے, ہم وہاں پر رہیں گے, ہم وہاں پر حفاظت کریں گے, کیونکہ یہ مشن سوائے علی کی اولاد کے کوئی نہیں حل کر سکتا. اس لیے کہ تاریخ میں اگر آپ جائیں گے, جنگ نہروان کی طرف رجوع کریں آپ, امام علی کا ایک ہسٹوریکل جملہ, تاریخی جملہ, جب امام نہروان کا آپریشن کمپلیٹ کر لوٹے, لوگوں نے پوچھا کہ کیسے آپ نے سنبھالا, یہ ان کے کوئی معمولی آپریشن نہیں تھا, یہ نمازیوں سے جنگ, نماز شب پڑھنے والوں سے جنگ, حافظان قرآن سے جنگ, کوئی معمولی آپریشن نہیں تھا, کوئی انجام نہیں دے سکتا تھا. امام علی خود فرماتے ہیں یہ کوئی انجام نہیں دے سکتا, یہ صرف میرے بس کی بات تھی, میں نے انجام دیا. اس دور میں ہے, یعنی یہ آپریشن ہر کوئی انجام نہیں دے سکتا, کیونکہ اگر تھوڑا سا بھی یہ جو اتنے 6-7 سال کے اندر جو کرائسس سیریا کے اندر پیدا ہوئے تھے, تھوڑا سا بھی مس کیلکولیٹ اگر ہو جاتا, آج دنیا ہم پر ٹوٹ پڑتی, ہمیں سانس لینے نہ دیتی. یہ رہبر کی حکمت تھی جو دنیا کو بھی رام رکھا, سیریا کے بھی حفاظت کی, اور ساتھ بساتھ یمن کے اندر اسباب ظہور کے لیے بھی راستہ کھول دیا. اسباب ظہور یمن, آیت اللہ بہجت کیا فرماتے ہیں, آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں جب پوچھا گیا تھا ان سے ظہور کب ہوگا, آیت اللہ بہجت صاحب عرفان, صاحب سیر و سلوک, انہوں نے فرمایا کہ یمن کے حالات بدلیں گے, یمن کے حالات بدلیں گے. یمن بدل چکا, مضبوط ہو چکا, دوسروں سے زیادہ قوی ہو چکا. اسی بھوک اور پیاس کے اندر دشمن کو اس کا جواب دیا, اس کے چھوٹے چھوٹے ہتھیار, لشکر ابراہا کے عظیم ترین ہتھیاروں کے مقابل میں مضبوط ہتھیار بن کر ابھر گئے, کیونکہ خدا کے نزدیک بڑے میزائل نہیں, خدا کے نزدیک نصرت ہوتی ہے. اللہ چھوٹے چھوٹے لشکروں کے ذریعے سے بڑے بڑے لشکروں کو ختم کر دیتا ہے. کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ, کہ کتنے کتنے فئت قلیلت
یعنی کتنے کتنے ایسے چھوٹے لشکر ہیں جو بڑے بڑے لشکروں پر غالب آ گئے. ہمارے پاس کوانٹٹی نہیں کوالٹی میں آ رہے. کربلا میں ہمارے پاس کوالٹی تھی. ہر مقام پر اگر آپ دیکھیں گے دنیا کے سیاستوں میں اگر آپ دیکھیں گے جب بھی ایک لشکر کسی ملک کی طرف جاتا ہے کانکر کرنے کے لیے حملہ کرنے کے لیے لشکر کو لالچ دی جاتی ہے. جیسا عمر رسات کو دیا تھا دیگروں کو دیا تھا آج بھی لشکر کے جنرلز جو جاتے ہیں کہیں پر یہ سوچ کر نہیں جاتے کہ ہم صرف کانکر کر کر آ جائیں گے ریٹائرمنٹ کے بعد بیٹھ جائیں گے. جنرلز کو معلوم ہوتا ہے اگر میں یہ جنگ جیت گیا تو میرے سٹارز بڑھیں گے میرا گریڈ بڑھے گا میں ایک بڑا جنرل ثابت ہو جاؤں گا. لالچ میں جاتے ہیں سب. تنخواہ بھی کھاتے ہیں اور ساتھ یہ لالچ ہر ایک کو ہوتی ہے. لیکن کربلا جانے والا یہ لشکر لالچ نہیں دے رہا تھا. کیا کہہ رہا تھا؟ میرے ساتھ چلو گے تمہیں خون دینا ہوگا گلے کٹانا ہوگا بچوں کو شہید ہوتے دیکھنا ہوگا. ام سلمہ آئی تھی اب عبداللہ الحسین کے پاس فرمانے لگی کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ اگر آپ جائیں گے وہاں پر آپ کے لیے مشکلات ہیں اور رسول نے مجھے یہ خبر دی ہے. میں روک تو نہیں سکتی لیکن میرے لیے یہ عرصہ تنگ ہو جائے گا. میں حسین ابن علی کو نہ دیکھوں یہ میرے لیے مشکل وقت ہے. امام نے فرمایا اماں اے میری ماں جتنا کچھ رسول نے آپ کو فرمایا ہے یہ مشیت الہی ہے کہ مجھے جانا ہے میرا خون بہنا ہے میرے بچوں کو زنجیروں میں جکڑا جائے گا مجھے مظلوم شہید کیا جائے گا مجھے ذبح کیا جائے گا میرے بچوں کو ذبح کیا جائے گا اطفال کو ذبح کیا جائے گا. امام حسین مشیت الہی کا ایک عظیم ترین سر نخ لے کر کربلا کی طرف جاتے ہیں اور بتاتے بھی ہیں سب کو. لوگ چلنا چاہتے ہیں امام فرماتے ہیں کہ قتل ہونا پڑے گا تمہیں بھوک و پیاس شدت مظلومیت. اگر امام حسین اس کربلا کے لیے نہ جاتے یہ پکا تھا اموی اسلام یزیدی اسلام اسلام محمدی کو ختم کر دیتا اور ساری دنیا میں اموی اسلام ہوتا. مشیت الہی تھی کہ حسین اپنے خون کے ذریعے سے کربلا کو آباد کرنے کے ذریعے سے اسلام ناب محمدی کی حفاظت کرے. امام چلے امام نے کوئی سٹارز کا وعدہ نہیں دیا حکومت رائے کا وعدہ نہیں دیا. امام نے وعدہ دیا کن چیزوں کا؟ سعادت کا وعدہ دیا ہمیشہ بقا کا وعدہ دیا. امام نے کیا وعدہ دیا؟ زمین کربل پر جون کو اس کا مقام دکھایا حبیب ابن مظاہر کو مقام دکھایا اللہ کے نزدیک مسلم ابن اوسجہ کو مقام دکھایا. یہ وہ کربلا ہے لیکن اسلام بچنا ہے. امام حسین کی مظلومیت چاہے دوش نبی پر ہو یا گھوڑوں کے ٹاپوں کے نیچے ہو ہر حال میں خدایا تو راضی رہنا ہے. دو محرم کربلا پہنچ گئے امام. اس زمین پر رکے جس زمین کا وعدہ اللہ نے دیا
جہاں پر انبیاء کا دل گھبرایا ہو، جہاں پر انبیاء نے سفر کے دوران گریہ کیا، جہاں پر اس زمین پر امیر المومنین صفین سے لوٹتے وقت رو کر اس زمین پر بیٹھ کر اس زمین کی مٹی کو اٹھا کر سونگتے ہیں، اس ریت کو سونگتے ہیں، اپنے اصحاب خاص سے اس زمین کی خصوصیتوں کو بیان فرماتے ہیں، جس زمین کے اوپر ازل سے وعدہ دیا گیا تھا سن 61 ہجری میں حسین ابن علی آ چکے، یہ وہ زمین جو حسین کے قدموں کا انتظار کر رہی تھی، یہ وہ فرات جو حسین کے آنے کے لیے بے قرار تھی، وہاں کی چلنے والی ہوائیں جو صدیوں سے انتظار کر رہے تھے کہ حسین آ جائیں، وہاں بسنے والے قبیلے انتظار کر رہے تھے کہ کوئی اگر یہاں بسنے آئے گا تو ہم بتائیں گے یہ زمین بسنے کے قابل کی نہیں ہے۔ دیکھا ایک کاروان آ گیا، نزدیک جا کر دیکھا، خواتین ہیں، بچے ہیں، ضعفا ہیں، ضعیف لوگ ہیں۔ امام نے فرمایا، عباس دیکھو اطراف میں کوئی قبیلے والے نظر آ رہے ہیں، جاؤ انہیں بلاؤ، دیکھو کون ہیں یہ لوگ۔ بنی اسد کا قبیلہ تھا، ان کی زمینیں تھیں، یہ نزدیک آئے۔ امام نے فرمایا، یہ زمین کون سی زمین ہے؟ سب نے اپنا اپنا مشورہ دیا، کسی نے کوئی نام کہا، کوئی نام کا، بعض نے کہا کہ آخا یہ زمین پر کسی کو سکون نہیں ملا آج تک، اس زمین پر ہم نے کوئی کھیتیاں آباد نہیں کی، اس لیے کہ زمین ایسی زمین ہے جہاں پر کوئی ہریالی بھی بڑی مشکل سے اگتی ہے، کھیتیوں کی ہریالی نہیں ہوتی یہاں پر۔ امام نے فرمایا، زمین کو میں خریدنا چاہتا ہوں، حزن و غم کی زمین تھی، آپ خرید کے کیا کریں گے مولا؟ اس زمین پر حزن و غم ہے، جو بھی نبی گزرا ہے حزن کے ساتھ گزرا ہے، غم کے ساتھ گزرا ہے۔ امام نے فرمایا، میں خریدنا چاہتا ہوں، خریدا 60,000 درہم پر، بیٹے کے نام پر، اسی قبیلے سے کہا، آؤ یہ زمین تمہیں ہبا کہہ دیتا ہوں۔ کہا، تم جاؤ سارے عورتوں کو، بچوں کو، سب لے کر آؤ، اللہ رے حسین کا نظام، جب تک وہ زمین نہیں خریدی امام نے اپنے خیموں کو نصب نہیں کیا۔ وہ جب خیمہ نصب ہوا، قبیلے والے آ گئے، پہلے مرد داخل ہوئے، امام نے اپنی خبر دی، دفن کا تقاضا کیا۔ اللہ اللہ، کیسا تقاضا تھا یہ، اس دور میں لوگوں کا شعور کہاں تھا؟ خبر غیبی دی جا رہی ہے، لوگوں کے اندر احساس نہ تھا۔ امام نے فرمایا، جب ہمیں قتل کر دیا جائے، ہمارے جنازے بے گور و کفن زمین پر ہو، تم لوگ کھیتی کے بہانے سے آنا، ہمارے جنازوں کو دفن کر دینا۔ سب سن کر اٹھ کر چلے گئے، کہا کہ تمہاری عورتوں کو بھیجو، خواتین آئی، خواتین سے کہا کہ جب تمہارے مرد بے وفائی کر جائے، ہمارے جنازوں کو چھوڑ دے، تم پانی لینے کے بہانے سے آنا، ہمارے جنازوں پر مٹی ڈال دینا۔ کہا کہ جاؤ تم اپنے بچوں کو بھیجو، چھوٹے چھوٹے بچے آئے۔ اب مجھے نہیں معلوم امام حسین نے کس طریقے سے ان کے بچوں سے کہا ہوگا، شاید گود میں علی اصغر
और छोटे जवान छोटे बच्चे और नौजवान अतराफ में थे होंगे, उन बच्चों को समझाया होगा, कहा होगा तुम भी इन्हीं के उम्र के मुताबिक हो, जब ये सब शहीद हो जाए तुम आना, अगर दफन न किया होगा हमें खेलने के बहाने से आना, मिट्टी को उठाकर हमारे जनाजों पर डाल देना। अल्लाह अल्लाह, आशूर गुजर गया, वही सूरज था, 11 मुहर्रम थी, जनाजे बेगोर कफन करबला के मैदान में। अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन, सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्युन मुनक़लबिन यन्क़लिबून। खुदा वंदा इस्लाम और मुस्लिमीन की हिमायत और नुसरत फरमा, जहाँ जहाँ पर भी मोमिनीन है उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। खुदा वंदा परचम इस्लाम को रोज़ बरोज सरबलंद फरमा, परचम कुफ्र और निफाक को सरनगून फरमा, दुश्मनान इस्लाम बिलखसूस आले सऊद को नाबूद फरमा, खाने काबा और मस्जिद नबवी को इनके नजिस पंजों से आज़ाद फरमा। खुदा वंदा लश्कर इस्लाम की हिमायत और नुसरत फरमा, उलेमाए आलम मराज तकलीद रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब इस्लामी को तूल उम्र अता फरमा। खुदा वंदा इमाम ज़माना अरवाहुन लहुल फ़िदा के ज़हूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके आवान व अंसार में करार फरमा। मातम